ساتھ دوسری فنکارہ محترمہ الماس شبوانی کو زحمت دوں گا کہ تشریف لائیں, ان سے آپ بخوبی بات کریں, میری طرف سے کوئی تعارف نہیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا سلیم کوثر صاحب کی غزلیں پڑھنے کا. میں دو غزلیات پڑھوں گی اور گاؤں گی. اس کی دھن ترتیب دی ہے فیاض بھائی کے بہت اچھے دوست اور بہت اچھے گلوکار پریت دھلن صاحب نے. انہوں نے طرز بنا کے مجھے ریکارڈ کر کے بھیجی اور پھر میں نے علی شہاب الدین صاحب کے ساتھ بیٹھ کے کل اس کی تیاری کی. تو ارینجمنٹ ان کی ہے علی صاحب کی. جو پہلی غزل پیش ہے, اجازت ہے. Thank you.
شکریہ. Thank you.
ماں